अस्सलाम वालेकुम। किसान दोस्तों, बार बार मुझसे पूछा जा रहा है कि पर एकड़ जो पैदावार है वो अच्छी कैसे ली जाए, ज़्यादा कैसे ली जाए। 12 से 13, 14 से 15, 1600 मन तक जो है गन्ने की पर एकड़ औसत कैसे ली जा सकती है। कुछ नए फार्मूले जो हैं हमारे साथ शेयर करें। बार बार काफ़ी दोस्तों की तरफ से जो है रिक्वेस्ट की जा रही है। दोस्तों, वेट हासिल करने के लिए जो है कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो ज़मीन की तैयारी से लेकर आखिरी पानी तक जो है गन्ने की फसल के साथ जो है इस्तेमाल करनी पड़ती हैं, लगानी पड़ती हैं। उस तरीक़ेकार को इस्तेमाल करना पड़ता है, फिर जाके आप अच्छी एवरेज हासिल कर सकते हैं। फ़िल वक्त तो कुछ ऐसी शुगर मिल्स वाले भी ऑफ़र दे रहे हैं कि अगर आपकी औसत नहीं आ रही, नहरी पानी का वसाइल भी है और ज़मीन भी अच्छी है, वैरायटी CP77, CPF 253, USA 33, Z33, झांगुनैट वगैरह भी कुछ लोग काश्त कर रहे हैं। पर फिर भी अगर एवरेज नहीं आ रही तो वो उनकी ऑफ़र है कि वो वैरायटी काश्त करवाएंगे, खुद अपनी मर्ज़ी से खर्च दिलवाएंगे। आपकी औसत जो है गारंटेड है कि कम से कम 1200 मन पर एकड़ आएगी, उससे ज़्यादा भी हो सकती है। इस तरह की कुछ चीज़ें भी मैंने सुनी हैं, मुझे मौसूल हुई हैं, बातचीत भी हुई है। पर हर बंदा चाहता है कि वो खुद मेहनत करे, खुद बचाए, खुद नए तरीके से जो है अच्छी एवरेज हासिल करने की कोशिश करे। तो दोस्तों, फ़र्स्ट जो चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी थी वो मैंने पहली कुछ वीडियोस में आप सबके साथ जो है शेयर की हैं। वैसे अब भी कोशिश करता रहूँगा कि लम्हा ब लम्हा जो है शेयर करता रहूँ, ताकि आप सबकी जो एवरेज है वो बेहतर से बेहतर आए। पर बेहतर एवरेज के लिए ज़मीन की तैयारी जो थी वो आप मुझसे सुन चुके हैं कि किस कदर करनी चाहिए। और ज़मीन की तैयारी करते वक्त अगर आप गोबर यानी गोबर खाद जिसे कहते हैं हम आम ज़बान में, तो अगर वो डाल देते हैं, देसी खाद जिसे कहते हैं, जितनी मिकदार में आप अपनी लैंड्स में डाल देते हैं तो आपकी लैंड की जो ज़रख़ेज़ी और ताकत है जो वो दुगनी हो जाएगी बानिस्बत पहले की। और आप जो फसल या जो वैरायटी भी काश्त करेंगे वो आपको भरपूर पैदावार देगी, चाहे गंदम, कपास एट्सेट्रा। गन्ने पे तो खेल ही खेलेगी। इसके अलावा उसके बाद के जो मरहल होते हैं, जैसे उसके शुरुआत में जो है आप डालेंगे डुआल गोल्ड डालेंगे, जड़ी बूटियों को कंट्रोल करेंगे। दूसरा ये कि जब वो उगाव करता है तो उस वक्त कुछ बीमारियां लग जाती हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए जो मुफीद स्प्रे होती हैं या अच्छी, तो वो डालने का आपको तजर्बा हो। इसके बाद जब वो बढ़ोतरी के अमल में जाए तो इसका आपको अंदाज़ा हो कि यार आपने इसमें अब कौन सी खाद डालनी है, कितनी खाद डालनी है। क्योंकि अक्सर अहबाब जो है ना सिर्फ़ और सिर्फ धड़ाधड़ खादों के पीछे लग जाते हैं। कुछ ऐसे अहबाब भी हैं जिनसे मेरी मुलाकात हुई है, मैंने देखा है कि वो सिर्फ़ और सिर्फ 4 से 5 बोरी पर एकड़ यूरिया डालकर बाकी चीज़ें जैसे उनके क्लोरी के ज़हर हैं, दानेदार ज़हर हैं, अर्जेंट ज़हर है जो फ्लड करते हैं, साथ नीला तोता भी है, वो भी इस्तेमाल करते हैं। और कमाद को जो है गलने सड़ने नहीं देते, बीमारियां वगैरह भी नहीं लगने देते। तो फिर वो जो है कई हद तक कामयाब हो जाते हैं इस साल। जबकि हमारे एरिए में एवरेज जो है तकरीबन 5 से 600 मन आई और ज़्यादा से ज़्यादा 700 मन। पर उन अहबाब की एवरेज, चाहे बीमारी भी लगी और चाहे कोई मसला मसाइल भी बना, गला सड़ा, जिस तरह की सूरत हाल बनी, तो वो मैक्सिमम 1100-1200 मन तक भी गए, जो कुछ हमारे आइडियाज़ को फॉलो भी कर रहे हैं। माशाल्लाह, मेरी तो कोशिश होती है कि हर बंदा जो है मैक्सिमम अच्छी से अच्छी एवरेज ले। जो शुरुआती माहौल होते हैं ना, इसमें अगर आप कंट्रोल कर पाते हैं, उसका मुनासिब टाइम का पानी, खाद, और होती भी 2 से 3 जो पानी की ज़रूरत है कमांद को अच्छी जर्मिनेशन और अच्छी पैदावार के लिए, और एक DAP और यूरिया का जो खाद है वो टाइम पर आप दे जाते हैं और जड़ी बूटियां नहीं होने देते, तो ये कंफर्म है कि आप 1000 से ऊपर जाएंगे, चाहे आपके पास कोई वैरायटी। अगर आप झांगुनैट की बात करेंगे तो आपको 1600 मन तक इजीली एवरेज मिलेगी और ज़रूर मिलेगी। और तरीक़ेकार की बात की जाए तो दोस्तों, वैसे तो हमारे यहाँ जो है ज़्यादातर रेजर पे जो है कमांद काश्त किया जाता है।
اس کے بعد جو ہے اگر موقع بن جائے تو وہ جو کھیلے ہوتے ہیں جو کپاس کے لیے بھی نکالے جاتے ہیں مشین کے ذریعے، اس پر جو ہے زیادہ تر جو ہے گنے کی کاشت کی جاتی ہے۔ پر باہر کے کافی سارے علاقوں صوبوں میں نے دیکھا ہے کہ نت نئے طریقے سے جو ہے گنے کی کاشت کی جاتی ہے اور وہ بھرپور پیداوار بھی دے رہی ہے، اور کچھ احباب تو اس سے بھی زیادہ اچھی محنت کرتے ہیں، کماند کو گرنے تک بھی نہیں دیتے، وہ بھی کامیاب ہوتے ہیں۔ اب جو ہے ایک تو بڑے کھیلے والی کاشت جو ہے وہ زیادہ تر جو ہے فیوریٹ قرار دی جا رہی ہے کہ اوسط اچھی دے رہی ہے۔ اس کے علاوہ ایک سرکل والی جس میں گنا کاشت کرتے وقت کھیلے بڑے تیار کیے جاتے ہیں اور ایک سرکل نما طریقے سے جو ہے گنے کی ڈکولیاں جو ہیں وہ رکھی جاتی ہیں، ٹوٹے رکھے جاتے ہیں اور پھر اس پہ مٹی وغیرہ ڈالی جاتی ہے۔ وہ قدرے زیادہ جو ہے جرمینیشن کرتی ہے، اور کہیں مقامات پر گل سڑ بھی جائیں یا نہ بھی اگیں تو وہ جو ہے اس مزید جو زیادہ تر گٹلیاں اکٹھے رکھی جاتی ہیں وہ اس کمی کو پورا کر دیتے ہیں، اور وہ تقریباً 1400 من تک ایوریج دے رہی ہے۔ طریقہ کار فی الوقت کافی حد تک جو ہے کاشت کی جا رہی ہے گنے کی، اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی بھی لوگ اتنا گنا کاشت کر رہے ہیں کہ سوچ ہے آپ کی۔ تو یہ جو نیا سال آئے گا یہ فیصلہ کرے گا گنے کی اوسط پر، کسانوں کے ساتھ سپورٹ جو کرنی ہے اس نے کہ ریٹ بنے گا، کیا ریٹ ملے گا کسانوں کو، کیا دلچسپی لیں گے شوگر مل والے مزید گنا کاشت کرانے میں کسانوں میں، تو وہ طے کرے گی ہمارے نیکسٹ آنے والی اوسط ایوریج۔ تو اگر اوسط ایوریج زیادہ اچھی آ گئی تو کافی حد تک جو ہے کسانوں کو پریشانیاں بھی دشوار ہو سکتی ہیں۔ اگر ایوریج اس سال کی طرح آئی تو میرے خیال میں پھر وہی صورتحال بنے گی جس طرح اس بار آپ کو گنے کا ریٹ ہائی ریٹ ملا، یعنی 750 روپے تک بھی ملا کئی شوگر مل والوں کی طرف سے، وہ بھی ملے گا نیکسٹ ایئر۔ تو بہرحال کچھ چیزیں تھی جو ڈسکس کی۔ ایک تو اگر ایوریج حاصل کرنا چاہتے ہیں تو نت نئے طریقے سیکھیں، اولڈ طریقے کو چھوڑیں، اور ساتھ ساتھ ایک ہی ورائٹی کو ایک ہی لینڈ پر بھی کاشت نہ کریں، بار بار ورائٹی جو ہے تبدیل کرتے جائیں، انشاءاللہ بہتر نتائج ملیں گے اور اوسط بھی آئے گی۔ اور نیا جو میتھڈ نکلتا ہے گنے کو کاشت کرنے کا اسے بھی کوشش کریں فالو کرتے رہیں، اس طریقے سے بھی کچھ نہ کچھ گنے کی کاشت کرتے رہیں، وہ آپ کے ایکسپیرینس میں اور ایوریج اچھی حاصل کیسے کرتے ہیں ان میں معمول ثابت ہوتا ہے۔ اور یہ جو ایوریج کا فنڈا بنا ہوا ہے یہ کچھ پرانے مائنڈڈ لوگوں جن کے پرانے طریقے کے ذہن ہیں، وہ لوگ جو ہے نئے طریقے کو فالو نہیں کر پاتے، اور جو ان سے مشورہ کیا جائے یا انہیں کچھ باتیں بتائی جائیں وہ ان پر عمل درآمد نہیں کرتے، جس کی وجہ سے ان کی ایوریج جو ہے کافی کم آ رہی ہے۔ اور میرے خیال میں اگر وہ اتنی ایوریج حاصل کرنا کا شوق رکھتے ہیں تو میرے خیال میں گنا نہ کاشت کریں، کیونکہ اگر جس کا گنے کی ایوریج اوسط 1000 من یا اس سے زیادہ آتی ہے تو وہ یقین مانے فائدے میں ہیں۔ باقی تقریباً دیکھا جائے تو ہمارے ایریوں میں 160 170 اور کئی مقامات پر 2 لاکھ کے قریب بھی ٹھیکے جا چکے ہیں، اور اگر 600-700 من والی ایوریج دیکھیں تو وہ بڑی مشکل سے خرچ مرچ نکال کر 70-80 ہزار روپیہ اپنی لینڈ والے کو بچاتا ہے، تو وہ لہٰذا نہ ہی کاشت کرے گنے کی فصل تو بیسٹ ہے۔ باقی اگر شوق رکھتے ہیں تو کوشش کریں نت نئے طریقے سے کاشت کریں، اور جتنا جدوجہد کریں زیادہ ایوریج حاصل کرنے کے لیے تو وہ طریقہ کار سیکھیں، دیکھیں۔ میں نہیں، آپ کے ارد گرد بھی کافی سارے ایسے دوست ہوں گے جو اچھی ایوریج حاصل کر رہے ہوں گے، تو مجھے نہیں ان کو فالو کریں، ان کو دیکھیں وہ کیا کر رہے ہیں، تو پھر جا کے آپ کامیاب ہوں گے اور بیسٹ نتائج بھی آئیں گے۔ میرا کام تھا کچھ آپ سب کے ساتھ نئی اپڈیٹ شیئر کرنا جس کے بارے میں مجھ سے بار بار پوچھا جا رہا تھا، تو یہ کچھ اپڈیٹ تھی۔ ویسے بھی اگر 120 سے 30 من پر ایکڑ اگر آپ بیج ڈال جاتے ہیں کوئی بھی ورائٹی CP77 USA 33Z33 اس طرح کی ورائٹی، اور جھانگونیٹ کا 80 سے 90-100 من تک، تو آپ کو جو ہے وہ، اور دوسرا یہ کہ 10 بوری یوریا یا 8 بوری یوریا اور 2 بوری پر ایکڑ DAP ڈال جاتے ہیں تو یہ طے ہے آپ کو 12 سے 14 من گارنٹی ہے اور ملے گی ایوریج، چاہے آپ کے پاس نہری پانی بھی نہیں ہے، ٹیوب ویل والا پانی ہے۔
تو مست آپ کی محنت اور آپ کے تجربے پر ڈیپینڈ ہوتا ہے کہ آپ کتنی ایوریج لے پاتے ہیں، ورنہ یہ کام بھی آسان نہیں ہوتا۔ تو اب تک کے لیے دوستو اتنا ہی کافی ہے۔ اگر کوئی چیز مس ہو گئی ہو یا رہتی ہو تو وہ ضرور مجھ سے کومنٹس کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں، اور آپ کے پاس بھی جو آئیڈیا ہو وہ ضرور کومنٹس کر کے بتائیے، تاکہ باقی احباب کو بھی پتہ چلے کہ کس طرح سے ایوریج اچھی حاصل کی جا سکتی ہے۔ تو فی الوقت کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ حافظ۔